اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم تو فرینڈ، ایسے ہیں تو امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج میں آپ کے لیے بہت ہی کمال کا رمضان واٹس ایپ ویڈیو. تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ نے اس کو کلک کرنا ہے. جی تو فرینڈ، میں کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگے ہوگی، اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں. شکریہ فرینڈ، اللہ حافظ.